كن بير فات نيو لركن كاش لركن تلركن تان جي پیغام تے پانو پانو سدھاری اور صبح آ میں لڑکا لڑکا کیا مارتا اور صبح تے مسوس عمرہ کرنے گسوں سا تے مسوس واری کے بیان کروں تاں مز بنتا میتی کہ میں ہس گئی جناب رسول بعض میں ہس گئی زیارت اور زیارت اس مز واتو مدینہ شریف مدینہ شریف صاحب میں بن ساسو کے اندر بلاوا ساس با اندر راز اقدس اس مز اس پان جناب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت جل سب دی گوس نزدیک حاضر حضرت راج نبر اور نبر دی حضرت حضور اس بار زیادہ پریشان مکر عرض حضرت تو کیا شو پریشان فرمو کاشر لڑکن تے لڑکیاں نوں حال بوجھ چس بو گمناک پر یہ فرمو تو لوگ ہوا تو اس میں لڑکا آ صبح ہے پتہ فرمو کن پیر ہوات نہ یوں لڑکن کاشر لڑکن تے لڑکیاں تاں جی پیغام کہ پانو پانو سدھر میرے بھائیو یہ مجلس اصلاح کا بہترین ذریعہ اللہ تعالیٰ کرے اصلاح نصیب سوری حالت بنے بہتر سے بہتر تم سائیں خرابی تم ساری خرابی کن اللہ تعالیٰ دور وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین.